بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 14 فروری کو ایک خوشیاں منائی جاتی ہیں ویلنٹائن ڈے کے نام سے، جس کو محبت کا دن بھی کہا جاتا ہے، اور بعض حضرات اسے روز ڈے بھی کہتے ہیں، اور بھی بہت سارے اس کے جو ہے نام ہیں۔ میں اس کے متعلق بالکل صریح الفاظ میں آپ کو بتا دوں گا، کیونکہ لمبی گفتگو اور مدلل گفتگو کرنے کے لیے، تفصیلی گفتگو کرنے کے لیے وقت کی قلت ہے، اسی لیے ویڈیو کی جگہ یہاں آڈیو آپ کو بھیج رہا ہوں۔ کہ حدیث میں آتا ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، ابو داؤد شریف میں حدیث نمبر جو ہے صفحہ نمبر ہے 569 پہ۔ اور اسی طرح دوسری حدیث ہے، من رضی عمل قوم کان شریکن فی عملہ، کنز المال میں موجود ہے، جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 11 پہ۔ اور اسی طرح اصول ضابطہ بدایع ثنائی میں دیکھیے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 668 پہ، الوسیلۃ الی الحرام حرام، یہ ایک ضابطہ موجود ہے۔ اسی طرح قرآن کی آیت بھی اور اس کی جو ہے تعلیم بھی یہ ہے کہ سورہ مائدہ میں کھول کر دیکھیے گا، لا تعاونوا علی الاثم والعدوان، صریح الفاظ میں قرآن کا حکم بھی موجود ہے، جس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ حکم بالکل آپ کو صاف بتاؤں گا کہ ویلنٹائن ڈے منانا مسلمانوں کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے، بالکل اجازت نہیں۔ بعض علماء اکرام نے جیسے کہ اہم مسائل وغیرہ کھول کر دیکھیے گا، صریح الفاظ میں علماء نے لکھا ہے کہ حرام بھی لکھا ہے، بعض علماء نے ناجائز ہے، شریعت میں اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے، مکمل پرہیز کریں، اس سے مکمل پرہیز کریں، اور ایسا پرہیز کہ آپ اس دن کسی کو میسج بھی نہ کریں کہ آپ کو جو ہے ویلنٹائن ڈے مبارک ہو، ہیپی ویلنٹائن ڈے، میسج کرنا، واٹس ایپ پہ بھیجنا، فیس بک پہ جو ہے فوٹو بنا کر ڈالنا، ایسی غلطی بھی قطعاً نہ کریں۔ کسی بھی طرح اس ویلنٹائن ڈے میں شرکت کی شریعت میں اجازت نہیں ہے، ناجائز ہے۔ بتانا ہمارا کام تھا، ماننا نہ ماننا وہ آپ کی بات ہے، بتانا ہماری ذمہ داری ہے، منوانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ لہٰذا یہ باتیں عام کریں، لوگوں تک پہنچائیں، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ یاد رکھیں، ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالی جو ہے کل قیامت کے دن ان کافروں کے ساتھ، ان غیر مسلموں کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں اٹھائے، اور جو جس کے ساتھ اٹھتا ہے ہمارا اسی کا عمل جو ہے اسی کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن۔ اسی لیے اس سے مکمل پرہیز کریں، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، شریعت کا پابند بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔